अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। नाजरीन, अभी पंजाब हुकूमत को बने हुए तकरीबन 30 दिन मुश्किल हुए हैं, लेकिन अभी से उनकी रौनीयत, उनमें तकब्बुर और जिस तरह से वो हमारे जो एजुकेशन का डिपार्टमेंट है, जो हमारे पुलिस का डिपार्टमेंट है, उसको जिस तरह से मुतासर कर रहे हैं, अपने इस व्लॉग में वो तमाम अहवाल आपके सामने रखेंगे। ये भी बताएंगे आपको कि किस तरह से जो MPAs हैं मुस्लिम लीग नून के, वो सरेआम बदमाशी करते हुए नज़र आ रहे हैं। किस तरह से गवर्नर पंजाब को एक बड़े कॉलेज जहाँ पर बच्चे तालीम के लिए जाते हैं, बड़ा नामवर कॉलेज है, वहाँ पर गवर्नर पंजाब को किस तरह से इस्तेमाल किया जा रहा है, ये तमाम अहवाल आपके सामने नाज़रीन अपने इस व्लॉग में रखने जा रहे हैं। मैं हूं सकलैन हम्माना, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। तो नाज़रीन, अपने व्लॉग का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले मरीम नवाज़ पर बात करेंगे, जो इस वक्त शहबाज शरीफ को कॉपी करते हुए नज़र आ रही हैं। शहबाज स्पीड आप जानते होंगे कि जब भी कभी बारिश हो तो शहबाज शरीफ साहब लंबे बूट चढ़ाकर लोगों में, पब्लिक में पहुंच जाया करते थे। सेम उसी तर्ज पर मरीम नवाज साहिबा भी कर रही हैं। बस फ़र्क सिर्फ इतना है कि शहबाज शरीफ कभी कभी बाहर निकला करते थे और मरीम नवाज हर आए रोज़ बाहर निकल रही हैं। साथ में उनकी कैमरामैनों की टीम वो उनके हमरा है। साथ में जो उनके मुशीर ख़ास कुछ ख़वातीन लगाई गई हैं, हिना परवेज़ भट्ट, उज़्मा बुखारी और सानिया, तो ये तमाम जो ख़वातीन हैं, ये भी उनके साथ उनके हमरा होती हैं और 3 मुख्तलिफ एंगल से उनका बाकायदा फ़ोटो शूट जारी किया जा रहा होता है। उनकी तस्वीर ली जा रही होती हैं। एडिटिंग करने के बाद वो तस्वीर फिर पब्लिकली बाद में सोशल मीडिया की जीनत बनाई जाती हैं। तो इन मुशीरान का काम सिर्फ ये है कि जहाँ पर भी मरीम नवाज़ जाएंगी, ये साथ में जाएंगी और ये फ़ोटो शूट करेंगी। और मरीम नवाज़ का अगर कोई सामान है, कोई पर्स है, कोई वो उनके जो गिलास उठाया करती हैं, तो वो सामान भी इनके ज़िम्मा है और ये उठाएंगी। तो मरीम नवाज भी इस वक्त शहबाज शरीफ की डगर पर चल रही है। लेकिन वजीर आला एक एज अ CM अगर आप देखें तो तमाम DC हो गए, AC हो गए और जितने भी अफसरान हैं वो आपके अंडर काम कर रहे हैं। तो आपने उनसे काम लेना है, बजाय आप इसके कि उनसे काम लें। आप खुद ही बाहर जा रही हैं, वहाँ पर आप रेट्स चेक कर रही हैं, वहाँ पर आप कारपेट पर बैठ कर पौधे लगा रही हैं। तो ये आपका काम नहीं है। आपने चेक एंड बैलेंस रखना है। अब ज़रा अगली अपनी खबर की जानिब बढ़ते हैं और वो है उज़्मा करदार से रिलेटेड। अब उज़्मा करदार कौन है, पहले तो मैं आपको समझाने की कोशिश करूँगा कि ये आप इनको कह सकते हैं एक ऐसी MPA हैं जिनका दिमागी तवाज़ुन ऐसा लगता है कि शायद इनका ठीक नहीं है, या इनको कोई ख़ास इतना PMLN मुँह नहीं लगाती। वो हमने पंजाब असेंबली में उस दिन देखा जब ये मोहतरमा वहाँ पर बैठी थी, मरीम नवाज़ आई, तो जब ये उनको गला मिलने इनकी कोशिश इन्होंने की तो मरीम नवाज़ ने हाथ के इशारे से इनका जो हाथ है उसको झटक दिया। तो ये वही उज़्मा करदार है। अब मोहतरमा एक क्लब में जाती हैं। क्लब में जाने के बाद वहाँ पर मोहतरमा शोर मचाना शुरू कर देती हैं कि मेरा हार चोरी हो चुका है, और कुछ जेवरात के बारे में वो कहती हैं कि वो चोरी कर लिए गए हैं। अब वहाँ पर नाज़रीन जो मुलाजमीन थी, ख़वातीन, वह उन पर इल्ज़ाम लगाया जाता है उज़्मा करदार की जानिब से। उसके बाद 15 को कॉल की जाती है और फ़ौरन से पहले पुलिस वहाँ पर पहुँचती है। उन ख़वातीन को बाद में नाज़रीन मोहतरमा चूँकि इल्ज़ाम लगा चुकी थी कि इन्होंने हार इस मोहतरमा का चुराया है, जो ज़ेवरात हैं वो चुराए हैं, तो बाकायदा उनकी तलाशी ली जाती है। और तलाशी भी इस तरह से नहीं, बल्कि उन ख़वातीन को बरहना करके, उज़्मा करदार के सामने बरहना करके उनकी तलाशी ली जाती है, लेकिन उनसे कुछ भी नहीं मिल पाता। उसके बावजूद मोहतरमा बज़िद हैं कि इन्हीं ने कहीं पर मेरा ये जो ज़ेवरात हैं उनको चुराया है। हालांकि वहाँ पर दीगर अमला भी, या वो जो क्लब के मालिकान हैं, उन्होंने भी कहा है कि ये जिन पर इल्ज़ाम लगाया जा रहा है आज तक इन्होंने ऐसी कोई हरकत नहीं की। लेकिन उसके बाद FIR का इंदराज भी हो जाता है। और मोहतरमा कि चूँकि ज़ेवरात, मोहतरमा अपने बयान पर कायम है कि ज़ेवरात उनके गुमे हैं, तो वो ज़ेवरात को उनसे हर सूरत बरामद करवाना चाहती हैं, चाहे वो उन्होंने उठाए हों, चाहे उन्होंने ना उठाए हों। लेकिन उनकी जो तज़लील की गई वो अलग से की गई कि उन्हें बरहना किया गया, जिस पर बाद में वो मुलाजमीन भी बेचारी वो भी चीखती रही, और ये खातून होकर किस तरह से इसने ख़वातीन पर जुल्म किया। अब दूसरी जो नाज़रीन खबर है उसकी जानिब बढ़ते हैं। वो भी MPA साहिब हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से उनका ताल्लुक़ है, मलिक वहीद। अब मोहतरम जा रहे थे अपनी गाड़ी में, तो इसको आगे से पुलिस रोक लेती है। अब पुलिस के रोकने की वजह क्या थी? पुलिस ये भी काफ़ी वहाँ पर जो इंस्पेक्टर खड़े थे या जो ASI थे, उनमें काफ़ी जिक्र की बात है उन्होंने मौसूफ को वहाँ पर रोका MPA होने के बावजूद। अब मौसूफ ने अपनी जो गाड़ी के शीशे हैं उन पर वो ब्लैक जो कवर है वो किया हुआ था, जो कि गैर कानूनी है, वाज़ेह तौर पर गैर कानूनी है। पुलिस की जानिब से जब इन्हें रोका गया और कहा गया जी जनाब आपने गैर कानूनी अमल किया है,
تو اس پر موصوف کو غصہ آ گیا کیونکہ ان کے ساتھ میں چیلے چپاٹے بھی ان کے ساتھ موجود تھے، اور اسی غصے کی مد میں آ کر باقاعدہ پولیس افسران کو ان کی جانب سے گالیاں بھی دی جاتی رہی، اور فوراً سے پہلے وہ جس پولیس اہلکار نے ان کو روکا تھا اس کا تبادلہ بھی کر دیا گیا۔ تو یہ تمام اس وقت مناظر آپ بھی اس وقت دیکھ رہے ہوں گے کہ جس طرح سے تبادلوں کا سلسلہ جاری ہے، یا پولیس کو استعمال کیا جا رہا ہے، جیسے پولیس ان کی باندھی ہو، جیسے یہ ان سب سے سپیریئر ہوں اب اس وقت، یہ چاہے کچھ بھی کریں، غیر قانونی عمل کریں، لیکن یہ چاہتے ہیں کہ پولیس اور تمام ادارے ان کو سپورٹ کریں، ان سے روک ٹوک نہ کی جائے۔ یہ مسلم لیگ نون کا وتیرہ رہا ہے، وہ چاہتے ہیں کہ کوئی بھی ان سے روک ٹوک نہ کرے۔ تو سیم اسی طرح سے غیر قانونی عمل کے باوجود جس پولیس آفیسر نے، اس کو سلام ہے کہ جس نے اسے روکا، اس کا بعد میں تبادلہ بھی کر دیا گیا۔ تو یہ چیزیں اب آئے روز ناظرین معمول کسی بن گئی ہیں۔ ابھی ایک مہینہ مشکل ہوا ہے ان کو گورنمنٹ میں آئے۔ اب تیسری جو بڑی خبر ہے وہ ہے وفاقی وزیر احد چیمہ کے حوالے سے۔ اب احد چیمہ آپ جانتے ہیں کہ مسلم لیگ نون خصوصاً نواز شریف کے کافی کلوز رہے ہیں، اور کئی وزارتیں پہلے بھی اس سے انجوائے کر چکے ہیں۔ ان کے بچے ایچ ایس این کالج میں پڑھتے ہیں، اور کافی عرصہ وہاں پر پڑھتے رہے۔ اب ان کی جو اہلیہ ہیں ان کی جانب سے ایک درخواست لکھی گئی، بجائے اس کے کہ ایچ ایس این کے پرنسپل کو لکھی جاتی، لیکن اب چونکہ وہ اس وقت بھی وفاقی وزیر ہیں تو ڈائریکٹ گورنر ملیک الرحمان کو درخواست لکھی گئی، اور درخواست میں کہا گیا کہ بچوں کی جو فیس ہے اس کو معاف کروایا جائے۔ یہ غالباً کہا جا رہا ہے کہ 3 سالوں کی فیس کو معاف کروایا جائے۔ اب گورنر صاحب نے آؤ دیکھا نہ تھاؤ فوراً سے پہلے، کیونکہ ایک بڑے صاحب کی اہلیہ ہیں جن کی جانب سے درخواست ان تک پہنچ چکی تھی، جن کا تعلق مسلم لیگ نون سے ہے، تو ان کے لیے اتنا ہی کافی تھا۔ انہوں نے فوراً سے پہلے اس پر سگنیچر کر دی ہے کہ جناب ٹھیک ہے، ان کے 3 سالوں کی جو فیس ہے اس کو معاف کیا جاتا ہے۔ اب ان کے بچے، موصوف کے بچے صاحبزادے، وہ اسکول میں کافی دنوں سے غیر حاضر تھے، جن کی غیر حاضری کی بنا پر جو ایچ ایس این کے پرنسپل ہیں انہوں نے ان کا جو وہاں پر داخلہ ہے اس کو بھی انہوں نے ان کا نام بچوں کا خارج کر دیا۔ اب اس حوالے سے بھی جب اپلیکیشن پہنچی ملیک الرحمان صاحب تک تو انہوں نے فوراً سے پہلے جو آرڈرز تھے پرنسپل کے ان کو کینسل کیا، ان کو منسوخ کیا، اور اس کے بعد بچوں کو دوبارہ سے ایچ ایس این میں داخلہ مل گیا۔ اب جب یہ تمام احوال وہاں پر دیکھا جا رہا تھا پرنسپل کی جانب سے، پرنسپل جو وہاں کے تھے وہ ہیں ناظرین مائیکل اے تھامسن، ان کی جانب سے جب یہ تمام احوال دیکھا گیا کہ بجائے اس کے کہ میری کچھ سنوائی ہوتی، کیونکہ پرنسپل تھے وہ وہاں پر کالج کے اپنے اصول و ضوابط ہوتے ہیں، جب ان کو کوئی بندہ فالو نہیں کرے گا، وہ پیسے یا رونیت یا تکبر میں آ کر کہ جناب ہم تو وفاقی وزیر ہیں اور ہمارے بچوں کو کیسے یہ وہاں سے نکلوا سکتے ہیں، تو ڈائریکٹ جب وہ گورنر تک اپروچ کریں گے، پرنسپل کو ان تمام احوال سے دور رکھا جائے گا۔ ان کو جب اپنے اختیارات کم ہوتے دکھائی دیں گے تو پھر پرنسپل صاحب اس لاچار ہو کر اس کے علاوہ وہ کر ہی کیا سکتے تھے۔ انہوں نے ناظرین بعد میں اپنا استعفیٰ جو ہے وہ سبمٹ کروا دیا کہ جناب ٹھیک ہے، اب پھر آپ ہی چلا لیں اس کالج کو، کیونکہ ہم اگر چلائیں گے تو ہم اپنے اصول و ضوابط کے تحت اس کالج کو چلائیں گے، آپ نہیں چلانا ہے تو آئیے آپ گورنر کے ساتھ ساتھ آپ اس کالج کو بھی چلا لیجئے۔ جس طرح سے اس وقت وزیر داخلہ ہمارے محسن نقوی صاحب پہلے نگران وزیر اعلیٰ رہے، پھر وزیر داخلہ بن گئے، اس کے بعد پی سی بی کے چیئرمین بھی ہیں، جس طرح سے وہ وزارتوں کو انجوائے کر رہے ہیں تو محترم آپ بھی گورنر بھی ہیں، تو آئیے اس کالج کو بھی آپ ہی چلا لیجئے۔ اب گورنر صاحب کو جب استعفیٰ موصول ہوا، پرنسپل صاحب نے جب استعفیٰ دیا تو اب انہیں لگا کہ اب شاید ان کی اس سے بدنامی ہوگی، تو اس کے بعد جناب انہوں نے پریس کانفرنس کی، میڈیا سے گفتگو کی، اور میڈیا سے گفتگو کرنے کے بعد موصوف نے جو اب الزام دھرا ہے پرنسپل پر کہ انہوں نے استعفیٰ کیوں دیا، موصوف کہتے ہیں کہ پرنسپل 1 سال میں 100 سے زائد چھٹیاں کیا کرتے تھے، اس لیے انکوائریز سے بچنے کے لیے انہوں نے استعفیٰ دے دیا، لیکن اس کے باوجود ہم ان کا آڈٹ کریں گے۔ تو یہ جناب گورنر صاحب کا بعد میں بیان آیا، جو اپلیکیشنز تھی یا بچوں کے حوالے سے یا فیس کے حوالے سے اس کا کہیں کوئی ذکر نہیں ہے کہ جناب ہاں یہ ہم سے غلط ہوا ہے، یہ غلطی ہوئی ہے، لیکن اس سب کا قصوروار ٹھہرا دیا گیا پرنسپل صاحب کو، اور نہ صرف قصوروار ٹھہرایا گیا بلکہ اب ان کے خلاف آڈٹ بھی کیا جائے گا کہ جناب آپ نے ہماری جو عزت ہے جو رہی صحیح شاید کہیں اگر بچی ہوئی ہے تو آپ نے اسے خراب کرنے کی کوشش کی ہے، اب ہم آپ کو دیکھ لیں گے، اب ہم آپ کو کورٹ کچہری میں بھی دیکھیں گے، اور یہ بھی دیکھیں گے کہ آپ اتنا عرصہ پرنسپل آپ رہے تو آپ نے کتنے پیسے وصول کیے، اور کچھ نہ کچھ کہیں نہ کہیں کیسز تو آپ کو پتہ ہے کہ کس طرح سے بنائے جا سکتے ہیں۔ اگر عام شخص پر 200 سے زائد یا اس طرح کے مقدمات بنائے جائیں، فوری طور پر بنائے جاتے ہیں،
تو پھر یہ تو پرنسپل صاحب ہیں، ان پر بھی کسی نہ کوئی کیس ان پر بھی بنایا جا سکتا ہے خود کو صاف کرنے کے لیے، گورنر صاحب ایسا کر سکتے ہیں۔ تو بہرحال یہ بھی ایک غلط عمل تھا جو ہماری ایجوکیشن میں، ہماری ایک ایجوکیشن ہی تو شاید سمجھا جا رہا ہے کہ وہ واحد ادارہ ہے جس پر کم از کم جس کو میرٹ پر لے کر چلنا چاہیے، جس کے جو فیصلے ہیں وہ ٹھیک اور بہتر طریقے سے کیے جانے چاہیے، کیونکہ اس سے ایک قوم تشکیل پاتی ہے۔ تو اس میں ہی آپ انفلوئنس کریں گے تو پھر آپ کا اور پاکستان کا اور ہماری نئی نسل کا پھر اللہ ہی حافظ۔